بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو چھوٹا سا درود پاک پڑھنا سکھاؤں گا۔ آپ لوگ اس کا ورد ہر ٹائم جاری رکھا کریں، اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد، کیا ہے؟ وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، کیا ہے؟ وبارک وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، صدق اللہ العظیم۔ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوست وغیرہ بھی پڑھنا سیکھ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔